बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेट्रो वन न्यूज़ के साथ मैं हूं अब्दुल्ला शाह। सबसे पहले एक नज़र डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। मासूल चीफ जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी ने कहा है कि वज़ीर आज़म ने अपनी पहली तकरीर में कैद जजों की रिहाई के ऑर्डर तो दिए, लेकिन उन्हें कैद करने वालों के खिलाफ आज तक कोई इकदाम नहीं उठाए। वफाकी मुशीर दाखिला रहमान मलिक ने कहा है कि मुंबई हमलों की तहकीकात के लिए तफ्तीशी टीम को 10 दिनों की डेडलाइन दी गई है। मुस्लिम लीग नून के कायद मियां नवाज शरीफ ने कहा है कि हुकूमत साबिक सदर परवेज मुशर्रफ को कटहरे में खड़ा करके इंसाफ के तकाजे को पूरा करे। एमक्यू के कायद दाऊद ने कहा है कि रियासती ऑपरेशन के दौरान वाक़या करबला की तरह तहरीक की क़यादत ख़वातीन ने संभाल ली थी। शाहरा नूरजहां के इलाके में डकैती के दौरान मज़ाहमत पर मेट्रो टीवी चैनल का कारकुन जख्मी, जबकि मुल्ज़िमान फरार होने में कामयाब हो गए। इसराइली वज़ीर दिफा ईदुल ऑरमट ने कहा है कि ग़ज़ा में एक तरफा जंग बंदी का अमल शुरू कर दिया गया। अगर हमास ने हमले बंद ना किए तो जंग का सिलसिला दोबारा शुरू हो सकता है। और श्रीलंकन क्रिकेट टीम पाकिस्तान के खिलाफ 3 वनडे इंटरनेशनल मैचेस की सीरीज खेलने के लिए आज कराची पहुंच रही है। ये थी हेडलाइंस। खबरों की तफसील एक ब्रेक के बाद। मेट्रो वन के साथ रहिएगा। मेट्रो न्यूज़ बुलेटिन में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं और अब खबरें तफसील के साथ। सदर आसिफ अली ज़रदारी ने कहा है कि मुल्क में तवानाई के वसी ज़खायर मौजूद हैं, लेकिन माजी में इनसे इस्तेफादा ना करने के बायस आवाम को तवील रोशनी का सामना करना पड़ रहा है। उन्होंने बाद ऐवान सदर में वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी के साथ मंसूबे होने इजलास के मुश्तरका सदारत के दौरान कही। इस मौके पर सदर ने हिदायत दी है कि थरकोल मंसूबे के मुसलसल मॉनिटरिंग के जरिए काम की रफ्तार तेज़ की जाए और मंसूबे की राह में हायल तमाम रुकावटें ख़त्म की जाएँ। वफाकी वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा है कि यह हमारे कामयाब मौक़िफ़ का नतीजा है, जो आज इंडिया से भी जंग ना करने की आवाज़ें आ रही हैं। मुल्तान में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि अगर दोनों ममालिक के दरमियान जंग हुई तो इसका सबसे ज़्यादा नुकसान दोनों मुल्कों की आवाम को होगा, जो किसी सूरत जंग नहीं चाहते हैं। मुंबई हमलों के बाद भारत ने पाकिस्तान को दुनिया में तनहा करने की कोशिश की, मगर हमने इस कोशिश को कामयाब ख़ारजा पॉलिसी के ज़रिए नाकाम बना दिया। उन्होंने कहा कि अमरीका और बरतानिया समेत कई ममालिक ने पाकिस्तान के मौक़िफ़ की हिमायत की। पाकिस्तान आज भी अपने गैर मशरूत ताउन की पेशकश पर कायम है, मगर भारत ने अब तक इसका मज़बूत जवाब नहीं दिया। उन्होंने कहा कि दहशतगर्द पाकिस्तान हिंदुस्तान के नहीं, अमन के दुश्मन हैं। अगर कोई पाकिस्तान मुंबई हमलों में मुलव्वस हुआ तो इसके खिलाफ पाकिस्तानी कवानीन के तहत ही कार्रवाई की जाएगी। वफाकी मुशीर दाखिला रहमान मलिक ने कहा है कि हुकूमत पाकिस्तान ने भारत को इस बात की यकीन दहानी करवाई है कि मुंबई हमलों के ज़िम्मेदारों को इंसाफ के कटहरे में लाया जाएगा और तहकीकात में भारत से मुकम्मल ताउन किया जाएगा। इस्लामाबाद में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि भारत की फराहम करदा मालूमात की बुनियाद पर इंक्वायरी कमीशन की तहकीकात जारी है और वो 10 दिन में अपनी इब्तदाई रिपोर्ट हुकूमत को पेश कर देगा। ताहम ज़रूरत पड़ी तो तहकीकाती टीमों को मज़ीद वक्त भी दिया जा सकता है। मुशीर दाखिला रहमान मलिक ने वाज़ेह किया है कि FIA के तहत होने वाली इंक्वायरी पर पाकिस्तानी कवानीन के तहत होगी और इसमें कोई बैरूनी दबाव कबूल नहीं किया जाएगा। उनका कहना था कि भारत सब्र का मुज़ाहरा करते हुए तहकीकात के लिए पाकिस्तान को वक्त दे। मासूल चीफ जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी ने कहा है कि वज़ीर आज़म ने अपनी पहली तकरीर में कैद जजों की रिहाई के ऑर्डर तो दिए, लेकिन उन्हें कैद करने वालों के खिलाफ आज तक कोई इकदाम नहीं उठाए। सिटी कोर्ट कराची बार्स एसोसिएशन के हल्फ वफादारी के तकरीब से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि गुड गवर्नेंस की बुनियाद आइन की बालादस्ती पर होती है। 3 नवंबर को एक वर्दी वाले जनरल ने जजों की बरतरफी का ऑर्डर सिर्फ इसलिए दिया कि मुंसिफों ने एमरजेंसी की मुखालफत की थी। उनका कहना था कि वकला की तहरीक पर कराची के वकला की कुर्बानियों को हमेशा याद रखा जाएगा। अफसोस इस बात का है कि साहनिया 12 मई की तहकीकात को सर्द खाने में डाल दिया गया है।
مجھ سمیت سپریم کورٹ کے ججوں کو اس لیے سزا دی گئی تھی کہ ہم نے اسٹیل مل اور گمشدہ افراد کے سلسلے میں اقدامات اٹھائے تھے۔ افتخار محمد چودھری کا کہنا تھا کہ پی سی او کے تحت حلف اٹھانے والے جج رائے کے پہاڑ کی طرح ہوتے ہیں۔ جس ملک میں انصاف کرنے والوں پر ہاتھ ڈالا جاتا ہے، اس معاشرے میں ظلم اور ناانصافیاں پروان چڑھتی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ جن ججوں نے پی سی او کے تحت حلف اٹھا لیا ہے، انہوں نے ریت کے ٹیلے پر گھر بنایا ہے جس کی کوئی حقیقت نہیں ہوتی۔ معزول چیف جسٹس نے 9 مارچ کو ہونے والے لانگ مارچ کی کامیابی کو اس ملک کی انصاف کی کامیابی قرار دیتے ہوئے کہا کہ یہ کامیابی وکلا کی سب سے بڑی کامیابی ہوگی۔ اس موقع پر سپریم کورٹ بار کے صدر علی احمد گر نے اپنے خطاب میں کہا کہ پاکستان میں اب صرف سچ رہے گا اور وکلا سچ کے ساتھ ہیں۔ آج اسمبلی میں جو موجود ہیں وہ وکلا کے اس وقت تک مقروض ہیں جب تک پاکستان میں آئین کی بالادستی قائم نہیں ہو جاتی۔ حلف برداری کی تقریب سے جسٹس ریٹائرڈ رانا بھگوان داس، کراچی بار کے صدر محمود علی قریشی اور دیگر نے بھی خطاب کیا۔ وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی نے کہا ہے کہ پرامن ایٹمی ٹیکنالوجی کے حصول کے لیے بھارت کی طرح پاکستان کو بھی چھوٹ دی جائے۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ بھارتی وزیر اعظم منموہن سنگھ پر واضح کر دیا تھا کہ بھارت کو نیوکلیر سپلائر گروپ کی جانب سے کلیئرنس پاکستان کی طرف سے مخالفت نہ کیے جانے کے سبب ملی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ عالمی ایٹمی توانائی ایجنسی کو ڈاکٹر قدیر تک رسائی نہیں دی جائے گی۔ پاکستان کا ایٹمی پروگرام بند کرنے کے لیے امریکہ کا کوئی دباؤ نہیں ہے۔ وزیر اعظم نے واضح کیا ہے کہ افغانستان میں مزید فوجیوں کو تعیناتی سے لڑائی میں شدت آئے گی۔ قبائلی علاقوں میں القاعدہ کا وجود نہیں رہا۔ مسلم لیگ نون کے قائد میاں نواز شریف نے کہا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت کا یہ فرض بنتا ہے کہ وہی محترمہ بینظیر بھٹو کے منشور عمل درآمد کرائے اور سابق صدر پرویز مشرف کو کٹہرے میں کھڑا کر کے انصاف کے تقاضے کو پورے کرے۔ بدین کے قصبے راہوں میں کسان رہنما فاضل راہو کی 22ویں برسی کی تقریب سے ٹیلی فونک خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ مشرف سے وفاداری کا حلف اٹھانے والے جج بنے بیٹھے ہیں۔ اس موقع پر مسلم لیگ نون کے صوبائی صدر غوث علی شاہ نے کہا ہے کہ حکمران مساق جمہوریت پر عمل درآمد کر کے حقیقی جمہوریت قائم کریں۔ چلتے فرزند اور سابق صوبائی وزیر محمد اسماعیل راہو سمیت رسول بخش پولیجو، ڈاکٹر قادر مکسی، ممنون حسین اور دیگر رہنماؤں نے بھی خطاب کیا۔ اور اب بلٹن میں شامل کرتے ہیں کچھ قومی خبریں۔ صوبہ سرحد کے مختلف قبائلی علاقوں میں شدت پسندوں کے خلاف کارروائی جاری ہے۔ ملکی مربت میں 5 شدت پسند ہلاک ہو گئے، جبکہ محمد اور خیبر ایجنسی میں شدت پسند، ڈرگ مافیا اور جرائم پیشہ افراد کے سینکڑوں گھر اور دکانیں مسمار کر دی گئیں۔ ذرائع کے مطابق ضلع لکی مربت کے علاقے خواصہ خیلہ میں شدت پسندوں کے خلاف سیکیورٹی فورسز اور مقامی قبائل کے مشترکہ آپریشن کے دوران جھڑپ میں 5 شدت پسند مارے گئے، جبکہ ایک قبائلی جاں بحق اور ایک زخمی ہو گیا۔ محمد ایجنسی کی تحصیل صافی میں متعدد غیر قانونی گھروں اور بازاروں کو مسمار کر دیا گیا۔ ادھر مینگورہ کے نواحی علاقے کمبر میں شدت پسندوں نے مزید ایک گرلز ہائی اسکول اور بلوگرام میں ایک پولیس چوکی کو دھماکہ خیز مواد سے اڑا دیا۔ متحدہ قوم موومنٹ کے قائد الطاف حسین نے کہا ہے کہ جب ریاستی آپریشن کے دوران کارکنوں کی لاشیں گلیوں میں پڑی تھیں تو واقعہ کربلا کی طرح تحریک کی بھاگ دوڑ خواتین نے سنبھال لی تھی۔ اہتمام لال قلعہ گراؤنڈ عزیز آباد میں یوم حسین کی محفل سے الطاف حسین نے ٹیلی فونک خطاب کا آغاز سورۃ العصر کی تلاوت سے کیا۔ اپنے خطاب میں الطاف حسین نے کہا خدا کو یہ خوب معلوم تھا کہ حق کی تلقین جو کرے گا اس پر ظالم و جابر حکمراں مطلق العنان حکمراں اس پر اس کی آل اولاد پر ظلم و بربریت کریں گے، تو ان سے کہا گیا تم صبر کرنا اور رائے حق میں اگر تم قربان بھی ہو گئے تو خسارے میں ہوگے، خسارے میں، چاہے عید میلاد النبی ہو یا صحابہ اکرام رضوان اللہ اجمعین کا ذکر ہو، حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، اور رائے خیبر کے فاتح حیدر کرار علی ابن ابو طالب کا ذکر ہو، درود بھیجے برو۔ مطلب یزید نے کبھی انکار نہیں کیا تھا
چاہتا تھا کہ ایک دفعہ تھپا لگ جائے. بی بی زینب اگر پڑھی لکھی نہ ہوتی تو دربار یزید میں جو تاریخی خطبہ انہوں نے دیا ہے، کوئی جاہل عورت ایسا خطبہ دے سکتی ہے؟ اور آپ سب جانتے ہیں کہ جب سے کیو ایم اور اے پی ایم کی تحریک چلی ہے، ہمارے ہزاروں ساتھی اس حق پرستی کی جدوجہد میں شہید کر دیے گئے. نوجوانوں کا گھر سے نکلنا بند کر دیا گیا. گلی گلی لاشیں پڑے تھے تو 9-0 کو کھولنے والی اور پولیس اور فوج سے ٹکرانے والی یہ بیویاں ہی تھیں این کیو ایم کی. یوم حسین کی محفل سے ممتاز عالم دین عبدالخالق پیرزئی